ان کے لب رنگی کی مٹھابر تھی کہ جس نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مسائل شریعت آن لائن اسلامک ٹیسٹ کے سیزن دو کا نواں ٹیسٹ تھا. پوچھے گئے سوال جواب اس طرح تھے. پہلا سوال تھا زیر زبر پیش کو حرکات کہتے ہیں. اس کا صحیح جواب تھا یس, یعنی صحیح زیر زبر پیش کو حرکات کہتے ہیں. اگلا سوال تھا کس نماز کی آخری صف سب سے افضل ہوتی ہے. صحیح جواب تھا نماز جنازہ. اگلا سوال تھا کیا بھائی بہن آپس میں زکوٰۃ لے دے سکتے ہیں. اس کا صحیح جواب تھا یس, یعنی ہاں بھائی بہن آپس میں زکوٰۃ لے دے سکتے ہیں جبکہ دوسری کوئی اور رکاوٹ نہ ہو, مثلا ذات وغیرہ کا ہاشمی ہونا, یہ سب باتیں نہ ہوں. اگلا سوال تھا کیا قربانی کے جانور میں عقیقے کا حصہ بھی ہو سکتا ہے. اس کا صحیح جواب تھا یس, عقیقے کا حصہ قربانی کے جانور میں ہو سکتا ہے. اگلا سوال تھا کیا لڑکے کے لیے عقیقے کے لیے دو بکرے ہی ضروری ہیں. اس کا جواب ہے نہیں, دو بکرے بہتر ہیں لیکن یہ ضروری نہیں ہے, یعنی اگر عقیقہ ایک پہ بھی کیا جائے گا تو ہو جائے گا. اگلا سوال تھا قربانی کے بکرے کی عمر کتنی ہونی چاہیے. صحیح جواب تھا ایک سال, قربانی کے جانور میں بکرے کی عمر کم سے کم ایک سال ہونی چاہیے. اگلا سوال تھا کہ رمضان اسلامی مہینوں میں پہلا مہینہ ہے. اس کا جواب ہے نہیں, اسلامی مہینوں میں پہلا مہینہ محرم کا مہینہ ہوتا ہے. اگلا سوال تھا اعلیٰ حضرت کا عرس کس تاریخ کو ہوتا ہے. اس کا صحیح جواب تھا 25 صفر کو اعلیٰ حضرت کا عرس شریف ہوتا ہے. اگلا سوال تھا ابو تراب کس صحابی کو کہا جاتا ہے, اور اس کا صحیح جواب تھا حضرت علی کو. اگلا سوال تھا کہ دشمن کا خوف ہو تو کون سی سورہ پڑھنی چاہیے. اس کا صحیح جواب تھا سورہ قریش, لیلافی قریش 30ویں پارے کی جو سورت ہے اس کو پڑھنا چاہیے. مسائل شریعت آن لائن اسلامک ٹیسٹ سنی عوام کے لیے رکھا گیا ایک آن لائن اسلامک ٹیسٹ ہے جس میں چھوٹے چھوٹے سوالوں کے جواب ہوتے ہیں. ہر سیزن میں 10 ٹیسٹ ہوتے ہیں اور ہر ٹیسٹ میں 10 سوال ہوتے ہیں. جو اس میں ونر ہوتا ہے اس کو انعام کی رقم بھی دی جاتی ہے. یہ ٹیسٹ کیسے دینا ہے, کون اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے, اس کی ساری ڈیٹیل یوٹیوب پر موجود ہے. ٹائپ کریں سکندر وارسی آن لائن اسلامک ٹیسٹ تو اس کی ساری تفصیلات جو ہے وہ آپ کو ٹیسٹ کی ویڈیو کی شکل میں مل جائے گی. الگ سے پلے لسٹ بھی چینل پہ موجود ہے آن لائن اسلامک ٹیسٹ پلے لسٹ, آپ ایک مرتبہ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. پتھر